بلوچستان اسمبلی کا اجلاس سپیکر راحیلہ درانی کی زیر صدارت ہوا. ایوان میں مشیر اطلاع سردار رضا نے قرارداد پیش کرتے ہوئے کہا صوبے کو آلودگی سے پاک کرنے کے لیے پلاسٹک کی تھیلیوں کے استعمال پر پابندی عائد کی جائے جسے منظور کر لیا گیا. ٹریفک قوانین میں ترمیم سے متعلق قانون سازی کی رپورٹ رکن اسمبلی سردار بدر الرحمان نے پیش کی. اجلاس کے دوران رکن اسمبلی مجید خان نے کہا 18ویں ترمیم کے تحت صوبے کو اختیارات منتقل نہیں ہوئے, ہتھیاروں کے لائسنس کے اجرا کا اختیار صوبائی حکومت کو دیا جائے. وزیر داخلہ بلوچستان سرفراز بھکٹی نے بھی اس کی حمایت کی اور کہا سپیکر اس بارے وفاق کو خط لکھیں. اجلاس 11 اپریل تک ملتوی ہو گیا.